نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات، اور البتہ بے شک ہم نے اتاری ہیں آپ کی طرف واضح نشانیاں. وما يكفر بها إلا الفاسقون، اور ان نشانیوں کا انکار نہیں کرتے مگر وہی لوگ جو فاسق ہیں. اب کلما عاہدوا عہدا نبذہ فریق منہم، کیا جب کبھی انہوں نے کوئی وعدہ کیا اور ان میں سے ایک فریق نے اس وعدے کو پیچھے پھینک دیا، بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکہ ان میں سے اکثر نہیں مانتے. ولما جاءهم رسول من عند اللہ، اور جب آئے ان کے پاس رسول اللہ کی طرف سے، مصدق لما معهم، تصدیق کرنے والے اس کلام کی جو ان کے پاس ہے، نبذ فریق من الذین اوت الکتاب، تو اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے پھینک دیا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو، وراء ظہورہم، اپنی پیٹھ کے پیچھے، کانہم لا یعلمون، گویا کہ وہ نہیں جانتے. پچھلی آیات کریمہ میں یہود کے ایمان نہ لانے کی ایک بہانے کو ذکر فرما کر اس کا جواب ارشاد ہوا، اور ان آیت کریمہ کے اندر یہود کے ایمان نہ لانے کا ایک دوسرا بہانہ ذکر فرمایا گیا اور اس کا جواب ارشاد ہوا. یہ دوسرا بہانہ انہوں نے یہ کیا کہ یہ کہتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اوپر تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت سارے معجزات آئے تھے، تو یہ کیسے پیغمبر ہیں کہ ان کے پاس کوئی نشانی کوئی معجزہ نہیں ہے. تو ان آیت کریمہ میں سے پہلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ایک نشانی کا ذکر کرتے ہو، ہم نے آپ کی طرف کئی نشانیاں اتاری ہیں. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا، البتہ بے شک ہم نے اتاری ہیں، إِلَيْكَ، آپ کی طرف، آیاتٍ بَيِّنَات، کئی واضح نشانیاں. یعنی ایک تو قرآن مجید بذات خود معجزہ ہے، اور قرآن مجید کی ہر ہر آیت کریمہ معجزہ ہے، اور پھر قرآن مجید کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے پچھلی باتوں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی ہے، بنی اسرائیل والوں کے ساتھ کیا ہوتا رہا اور انہوں نے پیغمبروں کے ساتھ کا طرز عمل اپنایا، اس کی اللہ کے رسول نے خبر دی ہے، یہ بھی نشانی. اور اس کے علاوہ اور بھی کئی معجزات اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے، اور فرمایا کہ وما یکفر بها الا الفاسقون، لیکن ان نشانیوں کا انکار وہی لوگ کرتے ہیں کہ جو فسق کے عادی ہیں، یعنی جن کی عادت نافرمانی کی ہے وہی ان نشانیوں کا انکار کرتے ہیں. اور مفسرین نے فرمایا کہ یہاں پر فسق سے مراد ہے فسق اعتقادی. ایک فسق ہوتا ہے عملی اور ایک فسق ہوتا ہے اعتقادی. فسق عملی تو یہ ہے کہ عملی طور پر انسان نافرمانی کرے، جیسے نماز کو فرض جانتے ہوئے نماز کو نہ پڑھے، یہ عملی فسق ہے. اور اعتقادی فسق یہ ہے کہ آدمی عقیدے کے اندر کسی عقیدے کو نہ مانے، یعنی نماز کی فرضیت کے ہی منکر ہو جائے. تو یہاں پر فاسقون سے مراد کافرون ہے، کیونکہ اللہ کی آیات کا انکار کرنے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے. تو فرمایا کہ وما یکفر بها، اور ان آیات کریمہ کا انکار نہیں کرتے مگر وہی لوگ کہ جو کافر ہیں. فلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم، فرمایا کہ ان بنی اسرائیل والوں کی، یہ یہود کی، تو یہ عادت رہی ہے عہد شکنی کی، کہ جب کبھی انہوں نے کوئی عہد کیا ہے ان میں سے ایک فریق نے ضرور اس عہد کی خلاف ورزی کی ہے اور اس عہد کو توڑ پھینکا ہے. یہ ایک فریق کا ذکر اس لیے کیا ہے کہ بعض اہل کتاب ایسے تھے کہ جو وعدے کی پر قائم بھی رہتے تھے، چنانچہ آخر تک قائم رہے، اور بعض اہل کتاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پر ایمان بھی لے آئے. تو اس لیے یہاں پر فریق منہم فرمایا، اور آگے بھی بل اکثر ہوں فرمایا، ان میں سے اکثر، یعنی سارے نہیں بلکہ بل اکثر ہوں لا یؤمنون، میں سے اکثر مانتے نہیں ہیں، یعنی مراد یہ ہے کہ ان میں سے اکثر اس وعدے کو ہی نہیں مانتے، سرے سے وعدے کا ہی انکار کر دیتے ہیں کہ ہم نے کوئی وعدہ کیا ہی نہیں ہے. اور کچھ کی عادت ایسی ہے کہ جو وعدہ کرتے ہیں اور وعدہ کرنے کے بعد پھر وہ اس وعدے کو تو مانتے ہیں لیکن اس وعدے کی پر عمل نہیں کرتے، اور بعض ایسے ہیں کہ جو وعدے کو مانتے ہیں اور وعدے کے مطابق عمل کرتے ہیں اور وہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان بھی لے آئے. پھر اگلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی عہد شکنی کی عادت کی وجہ سے جب ان کے پاس رسول آئے اللہ کی طرف سے، رسول سے مراد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس، کہ جب ان کے پاس رسول آئے اللہ کی طرف سے، اور ایسے رسول کے جو ان کے پاس موجود کتاب کی تصدیق کرنے والے تھے،
یعنی پہلے سے جو کتاب تورات ہے اس کی تعلیمات کو انکار کرنے والے نہیں تھے بلکہ انہی کی تعلیمات کو تازہ کرنے والے تھے اور ان کی تصدیق کرنے والے تھے. چاہیے تو یہ تھا کہ اس کتاب تورات کی پر ایمان تھا تو اس کتاب کی تصدیق کرنے والے پیغمبر پر بھی ایمان لاتے, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ نبذ فریق من الذین اوت الکتاب, تو اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے اللہ کی کتاب کو ہی پس پشت ڈال دیا. یہاں پر اللہ کی کتاب سے مراد تورات ہے. انہوں نے اپنی اس کتاب کو ہی پس پشت ڈال دیا, کتاب کی تعلیمات سے انکار کر دیا. کانہم لا یعلمون, گویا کہ وہ جانتے ہی نہیں ہے کہ تورات کتاب کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے, گویا کہ وہ جانتے ہی نہیں ہے, ایسے ہو گئے.